اکبر کا جنازہ خیمے میں نہ لے جائیے لاش علی اکبر طرح سے تھا وزن در خیبر ایک سو ایک طرح سے تھا وزن در خیبر رنجور سے اٹھتا نہیں آگ
مقتل سے اٹھا لائے ہیں شہلا شاہ اکبر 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 پر کیسے گوہر ملکوں کے اس طرح سرور نے اٹھایا گوہر ملکوں کے اس طرح سرور نے اٹھایا گوہر ملکوں کے اس طرح سرور نے اٹھایا گوہر ملکوں کے طرح سرور نے اٹھایا ہمیشہ اپنے پایا یوں لگتا ہے